बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी आप सबका? दुआ है और उम्मीद है कि अल्लाह ताला आप लोगों को जहाँ भी रखे, खुश रखे, आबाद रखे। और जी यहाँ पे आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी अपनी फ्राइडे रूटीन कि हम फ्राइडे की रूटीन जो है वो मेरी कैसी होती है, मेरे घर वालों की कैसी होती है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप ना कीजिएगा और मेरे साथ बने रहिएगा। अच्छा जी, सबसे पहले मैं उठती हूँ सुबह 5 बजे और नमाज़ फ़जर अदा करती हूँ। ये मेरी डेली की रूटीन है अल्हम्दुलिल्लाह। ये नहीं कि ये आज मैं वीडियो के लिए नमाज़ आपको दिखा रही हूँ, नहीं। बल्कि ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत एहसान है, उसका शुक्र है कि हम नमाज़ जो है उसको ज़रूर अदा करते हैं। 5 वक़्त की नमाज़ जो है वो अदा करते हैं हम सब बहन-भाइयों को। ये तोहफ़ा जो है वो अल्लाह ताला के बाद वालिदैन से मिला। हमारे वालिदैन हमने शुरू से ही देखे, बचपन से ही देखे कि हमारे वालिदैन नमाज की बहुत ज़्यादा जो थे ना वो पाबंदी करते थे, नमाज जो थी वो वक़्त के साथ अदा करते थे और हमारे वालिदैन हमें भी नमाज की तलकीन करते थे। तो अल्लाह का शुक्र है हम पाँचों वक़्त के नमाज़ी हैं और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला सब बहन-भाइयों को 5 वक़्त का नमाज़ी बना दे। और उसके बाद ये सूरह कहफ़ की तिलावत करती हूँ। जुमा का दिन है तो सूरह कहफ़ ज़रूर पढ़ती हूँ और आप लोग भी इसकी पाबंदी करें, इसको बाकायदगी से पढ़ें। बहुत ज़्यादा इसकी रहमतें, बरकतें जो हैं वो हासिल होती हैं इससे। अल्लाह ताला जो है वो बहुत ज़्यादा अपना करम और फ़ज़ल करते हैं। उसके बाद जी यहाँ पे मैं आ गई थी छत पे और छत पे जाके मैं थोड़ी-सी वॉक करती हूँ, साथ में दरूद शरीफ पढ़ लेती हूँ। अच्छा, बताने का मकसद जो है ना वो मेरी बहुत सी बहनें ये कहेंगी कि ये शायद शो ऑफ कर रही हैं, तो बिल्कुल भी नहीं, बल्कि बताने का मकसद सिर्फ़ ये है कि आप लोग भी इस चीज़ को फ़ॉलो करें। अगर कोई एक बंदी भी मेरी इस बात पे अमल कर लेगी तो शायद जो है ना वो मेरे लिए सदका जारिया हो जाएगा। तो जी यहाँ पे वॉक करने के बाद मैं नीचे आ गई थी और आके मैंने जी बच्चों को स्कूल भेजा। उसके बाद मैंने नाश्ता बनाया प्रॉपर सबके लिए और यहाँ पे गैस का भी इशू है कि 9 बजे तक गैस चली जाती है, तो उससे पहले-पहले नाश्ता जो है वो बनाना पड़ता है। बाद में फिर जो गैस है वो बहुत लेट आती है, तकरीबन 1 बजे के करीब। तो फिर आपको पता है तब तो दोपहर के खाने का टाइम हो जाता है, तो इसलिए नाश्ता जो है वो टाइम से मैं बना लेती हूँ। यहाँ पे नाश्ता बनाऊँगी और उसके बाद जो है वो हम करेंगे अगला काम शुरू। अच्छा जी, ये वाला नया काम करते-करते मैं आपके साथ थोड़ी-सी चंद बातें जो है वो शेयर करूँगी। इसी हवाले से ज़िक्र-ओ-अज़कार के हवाले से, नमाज़ के हवाले से। तो यकीन जानिए नमाज़ जो है ना वो बड़ा सुकून देती है। नमाज़ जो है ना वो आपकी ज़िंदगी को बदल के रख देती है। नमाज़ जो है ना वो जन्नत की कुंजी है। ये तो हमने सब ने पढ़ा हुआ है। तो इसके बारे में ना ये अब मैं जो बात कर रही हूँ ना इसका ये मकसद नहीं है कि मैं बहुत परहेज़गार हूँ, मैं बहुत ज़्यादा जो है ना वो पाक हूँ, नहीं। ये तो मेरा अल्लाह ताला जानता है, नीयतें अल्लाह ताला जानते हैं, अल्लाह ताला ही जानते हैं कि कौन-सा बंदा जो है वो किस लायक है। लेकिन बताने का मकसद ये है कि आप लोग भी नमाज़ को ज़रूर अदा किया करें और पाबंदी के साथ अदा करें, अपनी आदत बना लें, रूटीन बना लें। बस यही यहाँ पे बात फिर वही आ जाती है कि तौफ़ीक अल्लाह ही की है, तो ही बंदा अल्लाह के हुज़ूर खड़ा होता है, वरना नहीं। अल्लाह ताला जिस बंदे को चाहे उसको हिदायत देते हैं और जिसको ना चाहे उसको हिदायत नहीं मिलती। लेकिन यहाँ पे मैं ये भी कहूँगी कि मैं ना एक आपको वाक़या सुनाती हूँ। मेरे अब्बू की डेथ जब हुई ना, तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन और अल्लाह ताला मेरे अब्बू जी की मग़फ़िरत फ़रमाए, अल्लाह ताला उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से बाग बनाए। जब मेरे अब्बू की डेथ हुई तो बहुत से जो थे ना लोग आए हुए थे घर में और मेरी जो बड़ी सिस्टर हैं वो टीचर हैं, तो उनकी बहुत सी जो कलीग थी वो भी आई हुई थी। तो मेरी ना वो ऐसे बैठे-बैठे बात कर रही थी, नमाज़ के बारे में ना बात हो रही थी। तो जो मेरी जो सिस्टर है ना बड़ी, वो इसी तरह कोई वाक़या सुना रही थी। उसके बाद ना उन्होंने उनकी कोलीग ने, उनकी दोस्त ने एक बात सुनाई। वो कहती हैं कि मेरे ना नमाज़ के बारे में ही मैं आपको बता रही हूँ कि उन्होंने कहा कि मैं आज अजीब-सा मेरे साथ हुआ एक वाक़या कि मैं आज मेरे से सुबह की नमाज़ नहीं पढ़ी गई। तो मैं अपनी बेटी से कहा कि बेटा आज मैंने नमाज़ नहीं पढ़ी।
تو اس بیٹی نے بڑی ہی پیاری بات کی، جو کہ یقین جانے جب انہوں نے یہ بات کی تو میرے دل پہ ایسی لگی کہ بس وہ میرے دل سے نکلی نہیں، میرے دماغ سے گئی نہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ میری بیٹی نے بولا کہ ماما، یہ آپ کیسے کہہ سکتی ہیں کہ نماز آپ نے نہیں پڑھی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے حضور کھڑا ہونے نہیں دیا۔ شاید آپ سے کوئی ایسی بات ہو گئی ہے، کوئی ایسی کوتاہی ہو گئی ہے کہ اللہ کو ناپسند ہے آئی وہ، اور جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے حضور کھڑا نہیں کیا۔ تو یقین جانے اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بغیر ہم کوئی نیکی نہیں کر سکتے، اور نہ ہی کسی چیز سے ہم بچ سکتے ہیں، غلط چیز سے، بری چیز سے ہم نہیں بچ سکتے جب تک کہ اس کا حکم نہ ہو۔ تو جی بس دعا اور یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سب بہن بھائیوں کو جو ہے نا وہ 5 وقت کا نمازی بنائے، اور ہمیں جو ہے نا وہ نیکیاں کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اچھا جی، یہاں پہ اب دوپہر کا ٹائم ہو گیا تھا، اور میں نے بنایا ساتھ میں بیف پلاؤ۔ فرائیڈے کے دن ہمارے گھر میں جو ہے نا وہ اس قسم کی چیز ضرور بنتی ہے، کبھی چکن پلاؤ بن جاتا ہے، کبھی بریانی بن جاتی ہے، کبھی ویجیٹیبل پلاؤ بن جاتا ہے۔ تو آج ڈے تھا ہمارا جی بیف پلاؤ کا، تو میں نے بیف پلاؤ بنایا اور اتنا مزے کا بنا، یقین جانیے آپ سوچ نہیں سکتے کہ کتنا مزے کا بنا۔ سب نے بہت زیادہ تعریف کیا۔ میں نے بڑے ہی سمپل طریقے سے بنایا۔ پہلے میں نے بیف کو بوائل کر لیا تھا، اس کے بعد میں نے پیاز کو براؤن کیا، اس کے اندر میں نے ایڈ کر دی ٹماٹر مرچیں، اور ساتھ میں تھوڑا سا پانی ایڈ کر کے تو جو گھر میں پڑے مسالے تھے وہ میں نے اس میں ایڈ کر دیے۔ مسالے آپ اپنی جو ہے وہ اس کے مطابق، ٹیسٹ کے مطابق ایڈ کریں گے، کوئی کم کھاتا ہے کوئی زیادہ، تو میں نے اس لحاظ سے جو ہے وہ میجرمنٹ کر کے آپ کو نہیں بتایا۔ میں نے سارے مسالے اس میں ایڈ کر دیے، نمک، مرچ، گرم مسالہ، زیرہ پاؤڈر، دھنیا پاؤڈر، یہ سارے ایڈ کرنے کے بعد میں نے اس میں بیف جو میں نے بوائل کیا تھا اس کو ایڈ کر دیا۔ تھوڑی سی اس کی بنائی کرنے کے بعد اس میں پانی ایڈ کر دوں گی، اور پانی کو بوائل آ گا۔ اچھا، یہاں پہ نا چولہے سے یا سلنڈر پہ دیچ کا شفٹ ہو گیا، اس کی ایک وجہ وہ تھی جی گیس چلی گئی تھی، تو پھر میں نے باقی چاول جو تھے وہ سلنڈر پہ بنائے۔ تو جی یہاں پہ پانی میں جیسے بوائل آئے گا اس کے اندر میں نے چاول ایڈ کر دیے، اور پھر ہم ان کو تھوڑا سا چمچ چلا کے اس کو کر دیں گے جی کور، اور پھر اس کو تقریباً 5-7 منٹ کے لیے کور کریں گے، اور اس کے بعد پھر دوبارہ اس میں ایک دفعہ چمچ چلائیں گے، اور پھر دیکھیں گے کہ ہمارا جب پانی بالکل کم رہ جائے گا، تھوڑا رہ جائے گا، تو یہاں پہ آگ کو ہم بالکل سلو کر دیں گے، اور یہاں پہ اس کو لگا دیں گے ہم دم پہ۔ بالکل ہلکا سا چمچ چلا کے، زور سے اس میں چمچ جو ہے وہ نہیں چلائیں گے، بالکل سلو ہاتھ سے اس میں چمچ چلانے کے بعد آپ اس کو جی کور کر دیں گے، اس کو دم پہ لگا دیں گے۔ تقریباً وہ چاول کے حساب سے آپ اس کا دانہ چیک کر کے پھر اس کو دم پہ لگائیں گے۔ یہاں پہ تقریباً مجھے جو تھا نا وہ ریکوائرڈ تھا جو ٹائم، وہ تھا 10 منٹ کا، تو میں یہاں پہ تقریباً 10 منٹ کے لیے اس کو دم پہ لگا دوں گی۔ یہ دیکھیں جی ہمارا بیف پلاؤ یہاں پہ بن چکا تھا۔ اچھا، یہ فرائیڈے کا تھا، میں نے ویڈیو بنائی ہوئی، تو آج ہے سیچرڈے، تو ابھی بھی گھر میں پلاؤ ہے، لیکن اس طرح کا تازہ تازہ بنا دیکھ کے میرا دوبارہ سے دل کر رہا تھا کہ میں جو ہے نا وہ گرم گرم میرے سامنے آ جائے اور پھر میں اس کو کھاؤں۔ لیکن جی آج کل آپ کی بہن جو ہے وہ تھوڑی سی ڈائٹنگ کر رہی ہے، کیونکہ وزن کافی زیادہ ہو گیا تھا، تو میں نے سوچا دوبارہ سے ڈائٹنگ اسٹارٹ کر دیتی ہوں، تو پھر مجھے میئر کر کے نہ ہر چیز کو کھانا پڑ رہا ہے۔ یہاں پہ میں اپنے چاول نکال رہی تھی، تو میں نے یہاں پہ نا چائے کے چمچ لینے تھے، تقریباً 20 یا 21، آئی تھنک 21 میں نے یہاں پہ نکالے تھے، تو میں نے وہ چائے کے چمچ کاؤنٹ کر کے اس میں ایڈ کر دوں گی، اور تھوڑا سا اس کے اندر رہتا ایڈ کر کے تو ان کو کھا لوں گی۔ بس میں نے ان کو ایک ہی ٹائم کھایا تھا، یقین جانے میں نے اتنے مزے کے بنائے تھے لیکن کھائے میں نے ایک ہی ٹائم تھے۔ تو یہ ویٹ کا بھی بڑا ہی ایشو ہے، بس جی اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ تو ویٹ جو ہے نا میرا بڑھ بہت جلدی جاتا ہے لیکن کم بہت سلو ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ نا میں اسکول کا پانی لے رہی ہوں صبح صبح خالی پیٹ، اس کے بعد آملیٹ بنا لیتی ہوں اور آدھی روٹی اس کے ساتھ لے رہی ہوں۔ تو میں نا اگر آپ کہیں گی تو میں آپ کے ساتھ اپنا ڈائٹ پلان ضرور شیئر کروں گی، مجھے بہت فرق پڑا۔
پڑ رہا ہے، اور یقین جانیں مجھے کافی فرق بھی پڑا ہے، مجھے تقریباً کوئی ابھی ہفتہ ہی ہوا ہے اس کو فالو کرتے ہوئے، لیکن مجھے فرق پڑا ہے۔ تو جی میرا ولاگ جو تھا وہ یہیں تک تھا آج کا ولاگ۔ اگر آپ کو ولاگ اچھا لگے تو اس کو لائک کر دیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا، اور اپنی فیملیز میں اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اور اس چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ آؤں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔